ونستغفره ونؤمن به سبحان الله ونؤمن به ونتوكل عليه سبحان الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا سبحان الله من يهده الله فلا مضل له سبحان الله ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ولا مثل له سبحان الله ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا سبحان الله ومولانا محمدا عبده ورسوله سبحان الله سبحان الله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم سبحان بسم الله الرحمن الرحيم سبحان فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق سبحان الله ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين
والحمد لله رب العالمين. سبحان اللہ سبحان اللہ. سارے حضرات اخلاص اور محبت سے احسان ثواب کی نیت سے بلند آواز سے نماز والا درود پاک. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زندگی کا راز ہے کر لے جو کرنا آج ہے. جو مر گیا محتاج ہے اور ہے یہاں سے تجھ کو جانا ایک دن قبر میں ہوگا ٹھکانا ایک دن. منہ خدا کو ہے دکھانا ایک دن اب نہ غفلت میں گوانا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے. کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. سبحان اللہ انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء اکرام قرآ حضرات محترم بزرگو دوستو عزیز بھائیو حجی عبدالمجید صاحب اللہ رب العزت ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. میرا پرانا تعلق تو نہیں لیکن عزیزم محمد جمیل صاحب نے حافظ حق نواز صاحب نے ان کا کافی تعارف کرایا. بڑی عمر میں اور بڑی نیکییں کر کے دنیا سے گئے. اللہ ان کے برادران محمد رفیق صاحب حافظ محمد رفیق صاحب اور ان کے لے پالک بیٹے حاجی مرید صاحب اور دیگر جتنا بھی ان کے اہل و عیال خاندان ہے اللہ سب کو صبر جمیل عطا فرمائے. یاد رکھیں پروردگار عالم کسی کو کسی دنیا کی نعمت سے محروم اگر رکھ دیں تو یہ بھی اللہ کا فضل ہے. یہ بھی اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے. معلوم نہیں آپ کو میرا جملہ سمجھ میں آیا یا نہیں. کسی کو صحت نہ ملے کسی کو مال نہ ملے کسی کو مربع نہ ملے کسی کو زمانے میں عزت نہ ملے یا کسی کو اولاد نہ ملے ظاہری طور پر تو اللہ کی نعمت سے محروم ہے لیکن یہ بھی اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے. مالک کائنات خالق کائنات نے مجھے آپ کو ہر انسان کو
بڑی سے بڑی اور چھوٹی سے چھوٹی جو بھی نعمت دی ہے اس نعمت کا کل قیامت والے دن سوال ہوگا، ہمیں جواب دینا پڑے گا۔ پروردگار عالم نے مجھے آپ کو اولاد عطا فرمائی ہے، اولاد والی نعمت کا بھی کل قیامت والے دن اللہ رب العزت سوال فرمائیں گے۔ اللہ نے مال دیا، پیسہ دیا، مربع دیے، زمین دی، مکان دیا، گھر دیا، بگلے دیے، دکانیں دی، مارکیٹ دی، اللہ نے پیسہ اور دولت کی نعمت سے ہمارا مال فرمایا، اور لوگوں اس بات کو بھی سوچ لیا کرو، اللہ کی دی ہوئی ہر ہر نعمت کا کل قیامت والے دن جواب دینا پڑے گا۔ حدیث شریف میں ہے، کل قیامت والے دن وہاں کی زمین انسان کے پیروں کو پکڑ لے گی، اس وقت تک زمین نہیں چھوڑے گی پیروں کو جب تک اللہ رب العزت کے سوالوں کا بندہ جواب نہ دے دے۔ اللہ رب العزت سوال کریں گے، اور میرے بندے میں نے تجھے جوانی دی تھی، پتلا جوانی کن کاموں میں خرچ کی، کن کاموں میں لگائی، میں نے مال دیا تھا، میں نے عزت دی تھی، میں نے علم دیا تھا، میں نے اولاد دی تھی، میں نے دنیا کی بے شمار نعمتیں تجھے عطا فرمائی تھی۔ اللہ ایک ایک نعمت کے بارے میں سوال کریں گے، اللہ پوچھیں گے بدلا میری دی ہوئی نعمتوں کا کیسا استعمال کیا، اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کیا یا دنیا کے مزے، دنیا کی لذتیں حاصل کرنے میں سب کچھ برباد کر دیا۔ حاجی عبد المجید صاحب کو اللہ نے ایک نعمت سے محروم رکھا، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، ساری زندگی تڑپتا رہا ہوگا، ساری زندگی انہوں نے خود بھی، ان کے ماں باپ نے، بہن بھائیوں نے، پورے خاندان نے، اور معلوم نہیں کہاں کہاں کھڑے ہو کر کس کس ٹائم میں دعا کی کہ اللہ اپنی یہ نعمت دے دے، اپنی یہ نعمت دے دے۔ اللہ نے نہیں دی، بڑے تڑپے، بڑی دعائیں کی، بڑی کوششیں کی، بڑے علاج کرائے، لیکن اللہ نے یہ نعمت نہیں دی۔ اس وقت پریشانی تھی، لیکن میں یہ کہتا ہوں قیامت کے اعتبار سے سوچا جائے تو اللہ نے رحمت کی، اولاد نہیں دی تو اولاد کے بارے میں سوال بھی نہیں ہوگا۔ لیکن اللہ رب العزت حاجی صاحب کی قبر پر رحمتیں نازل فرمائے۔ آمین، اللہ نے اولاد تو نہیں دی، کیا بے اولاد گئے؟ نہیں، بے اولاد نہیں گئے، اللہ نے پتہ نہیں کس کس کی گود سے اس کی گود میں اولاد اس کو عطا فرمائی۔ حاجی مرید صاحب آج ان کے بیٹے کہلا رہے ہیں نا، لے پالک بیٹے کہلا رہے ہیں، پرورش کی یہ سوالہ ہے اور بتلا رہے تھے آگے خاندان کے کتنے بچوں کی پرورش کی، ان کی شادیاں کی، ان پر خرچ کیا۔ اپنی سگی اولاد پر بھی تو بندہ یہی کرتا ہے، پالتا ہے، پرورش کرتا ہے، ضرورتیں پوری کرتا ہے، مکان بنا کے دیتا ہے، شادی کرتا ہے، دوتے پوتوں کو کھلاتا ہے، یہی اولاد کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے۔ اللہ نے اگر ان کی اپنی، ان کی بیوی جو ہے، ان کی کوکھ سے اگر اولاد نہیں دی تو اللہ نے ان کی گود کو دوہرا کر ہی دیا۔ اللہ رب العزت نے مجھے آپ کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کا شکر بھی ادا کیا کرو۔ اللہ نے جوانی عطا فرمائی، اللہ کا شکر ادا کیا کرو، جوانی میں اکڑا نہ کرو۔ اور لوگوں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، خود اللہ نے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا، میں نے اگر تمہیں جوانی دے دی ہے، تمہاری جوانی والی عمر ہے، یہ جوانی کی عمر جس طرح زندگی میں دنیا میں بڑی قیمتی ہوا کرتی ہے، جوان کی دنیا میں بڑی قیمت ہوا کرتی ہے، شادی اور رشتوں کے لیے جوانی کی بڑی قیمت ہے، برادری میں جوان کی بڑی عظمت ہے، پارٹیوں میں، دنیا کے لوگوں میں، دوستوں میں جوان کی بڑی قدر دانی ہوا کرتی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اور نوجوان جس طرح تیری جوانی کے قدر دان لوگ دنیا میں موجود ہے، اللہ فرماتے ہیں، اور نوجوان میں اللہ بھی جوان کا بڑا قدردان ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جوانی میں عبادت کر، جوانی میں اللہ کو راضی کر، جوانی میں اللہ کے حکموں کو پورا کر، جوانی میں اللہ کے محبوب نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کی محبت میں دیوانہ ہو جا، امام الانبیاء کی محبت میں پروانہ ہو جا، امام الانبیاء کی محبت میں ان کی اطاعت کر، فرما برداری کر، ایک ایک سنت پر عمل کر، ایک ایک طریقے پر عمل کر۔ اللہ فرماتے ہیں اور نوجوان اگر جوانی میں توبہ کرے گا، جوانی میں اللہ کو راضی کرے گا، جوانی میں میرے محبوب نبی کو راضی کرے گا، ٹھیک ہے بوڑھے کی بڑھاپے والی عبادت کو بھی میں اللہ قبول کرتا ہوں، لیکن جوان کی جوانی کی عبادت کو چٹکی میں قبول کر لیتا ہوں۔ ایک نوجوان کھڑا تھی کہ کئی گال دی قسم کھاوے نا، بندہ اعتبار کر کے تے بابیاں دا نہیں کرے نا کہ بابا زامن بندا پہ کل ٹور وجے، پتہ نہیں یہ رہتا ہے کہ نہیں رہتا، ضمانت پوری ہو نہ ہو، جوان کی ہم لوگ قدر کرتے ہیں۔ اور لوگوں ہم تو جوان کی کچھ بھی قدر نہیں کرتے، جتنی قدر جوان کی اللہ رب العزت کرتے ہیں۔ جوانی میں توبہ کرے، اللہ فرماتے ہیں پیغمبروں جیسی عظمت دیتا ہوں کہ جوانی میں توبہ، جوانی میں اللہ کو راضی کرنا، یہ تو نبیوں کا پیغمبروں کا۔ اللہ نے جوانی والی نعمت دی ہے، اس کا کل سوال ہوگا، اس کے لیے اللہ کا شکر ادا کرے۔ اور شکر ادا کیسے کرنا ہے؟ زبان سے بول کر بھی شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ کتنے جوان ایسے ہیں، جوانی کی عمر ہے 15 سال 20 سال 25 سال 30 سال، جوانی کی عمر تو ہے لیکن جوانی میں بڑھاپا ہے، بیمار ہے، بسترے پہ ہے، 10 سال جوانی کی عمر بسترے پر ہے۔ اللہ جوانی بھی دی ہے، صحت بھی دی ہے، تیرا احسان ہے، تیرا فضل ہے، تیرا شکر ہے۔ اس زبان سے بھی شکر ادا کرو، اپنے عمل سے بھی، جسم سے بھی اللہ کا شکر ادا کرو، اپنی جوانی والی پیشانی اللہ کے سامنے سجدے میں رکھ دیا کرو، یہ جوانی والا خوبصورت چہرہ اللہ کے سامنے سجدے میں رکھ دیا کرو، یہ جوانی والی بہترین فر فر بولنے والی زبان، اس سے اللہ کا قرآن پڑھا کر، اس سے اللہ کا ذکر کیا کر، اس سے لا الہ الا اللہ کی صدائیں بلند کیا کر، اس سے سبحان رب اعلیٰ کہا کر، اس سے اللہ اکبر کی صدا بلند کیا کر۔ جوانی میں اپنے اعضاء سے اگر تو یہ عمل کرے گا، تیرا اللہ تجھ سے راضی ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، آپ نے ابھی جو کہا ہے نا سبحان اللہ، سب نے کہا نا، کوئی بچہ تو نہیں جو رہ گیا تھا، وہ کہہ دے ابھی آپ کو اس کی بہت بڑی عظمت اور فضیلت بتاتا ہوں۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں، عرض کی اللہ آپ نے فرمایا ہے کہ کل قیامت والے دن بندے کی نیکییں تولی جائیں گی، ترازو ترکڑی میزان لگایا جائے گا، نیکییں تولی جائیں گی۔ اللہ کو ترکڑی تو دکھا، وہ ترازو تو دکھا، وہ پلڑا تو دکھا، کتنا بڑا ہوگا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا او داؤد اے میرے نبی، یہ تو اللہ کے راز ہے، یہ تو قدرت کے راز ہے، ان کو نہ کھول۔ عرض کی پروردگار میرے دل میں یہ بات اس لیے آ گئی ہے تاکہ میں دیکھ لوں، مجھے پتہ چل جائے وہ ترازو کتنا بڑا ہے، وہ ترکڑی کتنی بڑی ہے، اس کو بھرنے کے لیے کتنی نیکیاں کرنی پڑے گی، کتنے عمل کرنے پڑیں گے، کتنے سجدے کرنے پڑیں گے، کتنی نیک کام کرنے پڑیں گے۔ اگر پتہ چل جائے وہ ترازو کتنا بڑا، وہ ترکڑی کتنی بڑی، اتنے عمل میں بھی کر لوں، لوگوں کو بھی بتلا دوں تاکہ وہ اپنے ترازو کو بھرنے کا، ترازو میں نیکیوں کے وزن بھاری کرنے کا انتظام دنیا میں کر کے چلے جائے۔ اللہ رب العزت نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو جب وہ ترکڑی، وہ ترازو، وہ میزان دکھایا، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک نظر دیکھا، بے ہوش ہو کر کے گر گئے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا او داؤد کیا ہوا؟ ہوش آئی، عرض کرنے لگے اللہ اتنا بڑا ترازو، اتنی بڑی ترکڑی، اتنا بڑا میزان، اس کو تو کوئی نہیں بھر سکتا، اتنا بڑا میزان ہے، اتنا بڑا ترازو ہے، اس کے لیے تو بہت زیادہ نیکی ہے دنیا میں کرنی پڑے گی، انسان کی اتنی زندگی کوئی نہیں،
اتنا عمل نہیں کر سکتا تو اس طرح تو کو بھر بھی نہیں سکتا، اس لیے میں دیکھ کر بے ہوش ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا او میرے بندے، او میرے نبی، اے داؤد گھبرا نہ، پریشان نہ ہو، تو نے بہت بڑا ترازو تو دیکھ لیا لیکن میں اللہ کی رحمتیں کتنی بڑی ہے تو نے نہیں دیکھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، داؤد ترازو تو دیکھ لیا، اللہ کی رحمت کو تو نے دیکھا ہی کوئی نہیں، وہ اس ترازو سے بہت بڑی ہے۔ اے میرے اللہ وہ کتنی بڑی ہے، آپ کی رحمت کتنی بڑی ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا اگر کوئی میرا بندہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک مرتبہ اگر کہہ دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اگر اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک مرتبہ کہہ دے اللہ اکبر، ایک مرتبہ کہہ دے سبحان اللہ، ایک مرتبہ کہہ دے الحمدللہ، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اگر ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ دے، ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے پر اللہ فرماتے ہیں میں اتنی نیکی اتنے ثواب دیتا ہوں، اتنا اجر دیتا ہوں، یہ پورا ترازو بھر جایا کرتا ہے۔ جوانی میں زبان سے کہا کر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، تیرا ترازو بھی بھر جائے گا، اللہ بھی راضی ہو جائیں گے۔ اور اگر اللہ راضی ہو جائے، اللہ حدیث قدسی ہے، اللہ رب العزت فرماتے ہیں جس بندے پر میں اللہ راضی ہو جاتا ہوں تو اپنی رحمتیں نازل کرتا ہوں، رحمتیں نازل کرتا ہوں۔ ایک حدیث میں اگلی بات یہ ہے، اللہ نے فرمایا میری رحمتیں کتنی ہیں، کتنی ہیں، فرمایا بغیر حساب، کوئی حساب نہیں لگا سکتا۔ ایک اور حدیث میں اللہ رب العزت نے فرمایا جب میرے بندے مجھے راضی کرے، میری فرما برداری کرے، میرے حکموں والی زندگی گزارے، میں اللہ راضی ہو جاتا ہوں، جب میں راضی ہوتا ہوں رحمتیں نازل کرتا ہوں۔ اور بعضوں کا اتنی رحمتیں نازل کرتا ہوں، اتنی رحمتیں نازل کرتا ہوں، اس بندے کے ساتھ ساتھ نسلوں تک اس کی رحمت کا اثر چلا جاتا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا جب لوگ میری نافرمانی کرتے ہیں، مجھے ناراض کرتے ہیں، جب میں ناراض ہوتا ہوں لعنت برساتا ہوں، اور بعض اوقات میری لعنتیں ساتھ ساتھ نسلوں میں چلی جاتی ہیں۔ اس لیے اللہ کی رحمتوں کو ہم دعوت دیں، اللہ کی رحمت حاصل کرنے والے کام اپنی زندگی میں کریں۔ بات جوانی سے جب شروع ہو گئی تو آج آپ کو باتیں ہی یہی سناتا ہوں۔ الحمدللہ ہم جتنے لوگ بیٹھے ہیں مسلمان ہیں، آنکھوں چا الحمدللہ، یہ مسلمان ہونے کا زبان سے ہم نے شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں مسلمان بنا دیا، اور یہ کتنا بڑا شکر ہے۔ مسلمان لا الہ الا اللہ کی برکت سے اللہ نے مجھے اور آپ کو وہ عظمت عطا فرمائی، اللہ نے ہمیں خوشی غمی ہر طریقہ ہر سلیقہ با عزت عطا فرمایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں جو کلمہ ملا وہ بھی بڑا با عزت، جو نبی ملا وہ بھی بڑا با عزت۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کو پتا ہے آپ کس نبی کے امتی ہو؟ سبحان اللہ، ساتھی آگے آگے ہو جائیں، گنجائش بنا لیں۔ انتظامیہ کو نہیں پتا تھا کتنے لوگ آئیں گے، بہرحال ساتھی تشریف لا رہے ہیں، یہ دینی محبت ہے، دینی محبت ہے۔ آپ حضرات نے یقیناً علماء سے سنا بھی، پڑھا بھی ہوگا، جمعے کے بیانات بھی سنتے ہوں گے۔ اتنا تو آپ کو پتا ہے کہ میں اور آپ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، لیکن پتہ نہیں اگلی بات آپ نے کبھی سنی یا نہیں سنی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے جو نبی ہیں، اللہ نے حضور کو کیا عظمتیں اور کیا فضیلتیں اور کیا شان، کیا بلندی، کیا بڑائی اور کیا بزرگی عطا کر۔
اللہ نے 1,24,000 نبی جو آپ سے پہلے آئے، ہر نبی کو کسی علاقے کا، کسی شہر کا، کسی ملک کا نبی بنایا، کوئی نبی کسی ایک خاندان کے لیے آیا، ایک برادری کے لیے آیا، ایک شہر کے لیے آیا، ایک ملک کے لیے آیا، لیکن جب باری آئی امام الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی، میرے اور آپ کے نبی کی نبوت کی جب باری آئی، اللہ نے ایک خاندان کے لیے نہیں، ایک شہر کے لیے نہیں، ایک ملک کے لیے نہیں، ایک بر صغیر کے لیے نہیں، ایک بر اعظم کے لیے نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کے پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے مجھے تمام زمین کے لیے، تمام انسانوں کے لیے، تمام جہانوں کے لیے نبی بنا کر کے بھیج دیا۔ صرف دنیا کے لیے نہیں، دنیا والوں کے بھی نبی ہے، عالم اروا والوں کے لیے بھی نبی ہے، مرنے کے بعد ہم قبر میں چلے جاتے ہیں، عالم برزخ والوں کے بھی نبی ہے، عالم معاشر والوں کے بھی نبی ہے، انسانوں کے بھی نبی، جنوں کے بھی نبی، فرشتوں کے بھی نبی، تمام مخلوقات کے نبی، عرشیوں کے نبی، فرشیوں کے نبی، بلکہ نبیوں کے بھی نبی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم جو کہتے ہیں نا امام الانبیاء، نبیوں کے امام، امام الانبیاء نبیوں کے امام بھی ہے، نبیوں کے نبی بھی ہے، اسی کو کہتا ہے کہ شب معراج سب پیچھے، شب معراج سب پیچھے، من الآدم الی عیسیٰ، امامت کے مصلے کو سجایا قبلی والے نے۔ اللہ رب العزت نے سارے نبیوں کی نبوت بھی عطا فرمائی، سارے نبیوں کی امامت بھی عطا فرمائی، اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام نبیوں کا سردار بنایا۔ اور عظمتیں جب عطا فرمائی نا، عظمتیں، خوبیاں، معجزات، کمالات جب عطا فرمائے، اللہ اکبر، اور نبیوں کو معجزات اللہ نے یوں دیے، کسی کا معجزہ ہاتھ میں، کسی کا معجزہ نظر میں، کسی کا معجزہ لاٹھی میں، عصا، کسی کا کسی انداز میں، اور نبیوں کو معجزات، کسی کو ایک ملا، کسی کو دو ملے، کسی کو چار ملے، لیکن جب باری آئی کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہ نے معجزات ایک، دو، چار نہیں بلکہ بے شمار عطا فرمائے۔ آپ کی زلفوں مبارک کے معجزات الگ، والقمر پیشانی کے معجزات الگ، مازال البصر آنکھوں کے معجزات الگ، علم نشرہ سینہ مبارک کے معجزات الگ، آپ کی زبان مبارک کے معجزات الگ، آپ کی انگلی کے اشارے سے ہونے والے معجزات الگ ہے، آپ کے ارشادات سے ہونے والے معجزات الگ، آپ کے معجزات کی گنتی کوئی نہیں۔ بلکہ میرے دل میں ایک بات آئی ہے، وہ سناتا ہوں آپ کو، آپ کو سمجھ آئے گی کہ اللہ نے اپنے نبی، سارے نبیوں کے نبی، میرے اور آپ کے نبی، عرشی اور فرشیوں کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عظمت کتنی عطا فرمائی تھی۔ میں یہ بات اس لیے سناتا ہوں کہ ایک بات کی طرف اشارہ اگر کر دو تو دوسری باتیں خود بخود سمجھ آ جاتی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سر مبارک، زلفوں مبارک، پیشانی مبارک، چہرہ مبارک، آپ کے ہونٹ اور دندان مبارک، زبان مبارک، سینہ مبارک، دستے مبارک، اللہ نے ان کو کیا عظمت عطا فرمائی ہوگی۔ آپ اندازہ لگا لینا کہ اللہ نے اپنے محبوب نبی کے پیروں کے تلوں کو کتنی عظمت عطا فرمائی، پیروں کی تلیاں، پیروں کے تلوے، اللہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروں کے تلوں کو اتنی بڑی عظمت عطا فرمائی، اتنی بڑی شان اور فضیلت عطا فرمائی، جہاں یہ پیروں کے تلوے لگ گئے اللہ نے اس جگہ کو گلو گلزار بنا دیا۔ قرآن مجید
جہاں جنت سے لائے ہوا حجرِ اسود بڑا قیمتی بڑا برکت والا پتھر موجود ہے، یہ اس لیے قسم کھائی ہوگی آپ کے نبی ابراہیم خلیل کی یادگار مقام ابراہیم موجود ہے، یہ اس لیے قسم کھائی ہوگی آپ کے نبی اسماعیل سبی اللہ کی ایڑیوں سے نکلنے والا پانی آب زمزم موجود ہے، یہ اس لیے قسم کھائی ہوگی یہاں پر مینا ہے، مزدلفہ ہے، عرفات ہے، صفا ہے، مروہ ہے، بے شمار عظمت والی جگہ ہے، یقیناً اس لیے آپ نے شہر کی قسم کھائی ہوگی۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے میرے محبوب نبی یہ تمام کی تمام چیزیں پہلے سے موجود ہیں، بیت اللہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے بھی پہلے سے موجود ہے، یہ تمام چیزیں پہلے موجود ہیں، لیکن میں نے تورات میں قسم نہیں کھائی، انجیل میں قسم نہیں کھائی، زبور میں قسم نہیں کھائی، صحب ابراہیمی میں قسم نہیں کھائی۔ عرض کی اللہ پھر آج قسم کیوں کھاتے ہو، آج قسم کھانے کی ضرورت کیوں آج پڑی؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اے میرے محبوب نبی وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ، اے میرے محبوب نبی آپ کی ذات یہاں بیت اللہ کے گرد و نواح مکہ میں موجود ہے، مکہ کی گلیوں میں آپ چلا کرتے ہو، مکہ کی گلیوں میں آپ پھرا کرتے ہو، آپ کے پیروں کے تلوے مکہ شہر کی گلیوں کو لگتے ہیں، مجھے یہ شہر یہ گلیے ان پر اتنا پیار آ گیا کہ میں نے مکہ شہر کی قسم کھائی، قرآن کا حصہ بنا دیا۔ پیروں کے تلموں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروں کے تلموں سے اتنا پیار ہے، اللہ فرماتے ہیں جہاں یہ لگ جائے، یہ پیروں کے تلوے جہاں لگ جائے اس جگہ سے بھی اللہ کو پیار ہو جاتا ہے۔ آپ کو یقیناً تھوڑی سی بات تو سمجھ آ گئی ہوگی کہ جب یہ پیروں کی تلیاں مکے شہر کی گلیوں کو لگی تو اللہ نے مکے شہر کو اتنا پسند کیا، اتنا پسند کیا کہ مکے شہر کی قسم اللہ نے قرآن میں کھائی، قرآن کا حصہ بنا دیا۔ تھوڑی دیر آپ کو مدینہ منورہ کی بھی سیر کراؤں، ٹائم بڑا مختصر ہے، میں نے جا کے جمعہ پڑھانا۔ برادر محترم حافظ حق نواز صاحب نے پرسوں جب فون کیا، میں نے کہا بھائی 11 بجے میں چھوڑ دوں گا سپیکر، تمہارا پروگرام پورا ہو یا نہ ہو، میں نے واپس بھی جانا ہے، ٹائم لگے گا پھر جمعہ پڑھانا، تیاری بھی کرنی۔ تو انہوں نے بار بار جو ہے حکم دیا کہ ساتھیوں کو بڑی محبت ہے، سننا چاہتے ہیں، بس جتنا بھی ٹائم دیتے ہیں لازمی دو۔ ٹائم بہرحال بڑا مختصر ہے، بڑی باتیں کرنے کو جی چاہ رہا ہے، بہرحال چلو مدینے چلتے، چلنا بھی سب نے، کس کس نے جانا ہے، رضائیاں چھوڑ لے والے، رضائیاں جڑیے نا، بزرگ بابے جو ہیں ان کو اجازت ہے چادر پہن کے رکھے، جوان نکال دے ہاتھ، میں خود اس لیے کوئی چیز پہن کے نہیں آیا، رضائی سدائی نا چادر، تاکہ بات کرنے میں سننے میں مزہ آئے۔ چلے بھائی مدینے، تیار ہے، کرایہ ہے کرایہ یا مفت میں سو، نہ کرو یار، اللہ کے نبی، چلو وال میں نہیں گنوے، چلو جی چلتے ہیں۔ دیکھو اللہ نے انسان بنایا کیسے ہے، بیٹھے ہم ملتان میں ہیں، ابھی ہمارا دماغ مدینہ منورہ میں ہو، اللہ جیسے ہمارا دماغ ابھی مدینہ منورہ جانے والا ہے، اللہ مہربانی کر، گناہگار صحیح، ہم سیاکار صحیح، ہمیں سچ مچ میں مدینہ منورہ پہنچا دے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اطہر کی جالیوں کی ہمیں زیارت نصیب فرما، جو چہرے ایسے مجھے نظر آ رہے ہیں ہم بھی کاریگر لوگ ہیں پہچان لیتے ہیں، جنہوں نے حضور کے چہرے انور کی زیارت کی ہے، میں نے جالیوں کا نام لیا تو ان کے چہروں پر رونق آ گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے، اللہ سب کو اور بار بار زیارت نصیب فرما۔ زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتا، وقت بہت تھوڑا، مسجد نبوی ہے، مسجد نبوی مثال کے طور پر میں کہتا ہوں یوں ہی ہے لمبائی میں جس طرح ہم کہہ لیں کہ یہ جگہ، اور ہر مسجد میں آگے محراب ہوتا ہے جہاں امام کھڑا ہوتا ہے نماز پڑھانے کے لیے، ساتھ ممبر رکھا ہوتا ہے، یہ درمیان کی جگہ کو وہی جگہ سمجھ لو کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں ممبر ہے،
تو اس طرف کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا روزہ اطہر ہے. جو حضرات دیکھ کے آئے ہیں وہ اس بات کو جانتے ہیں زیادہ. اللہ بار بار زیارت نصیب کرے. ممبر سے لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے روزہ اطہر جو زندگی میں حضور کی رہائش کی جگہ حجرہ انور تھا, آپ کا گھر مبارک تھا. حضور نے فرمایا اللہ نے وہ گھر سمیت اس جگہ کو ممبر تک کی درمیان کی ساری جگہ کو ریاض الجنہ بنا دیا. علماء اکرام تشریف فرما ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ. میرے گھر سے لے کر میرے ممبر تک کی درمیان کی جگہ کو اللہ نے ریاض الجنہ بنا دیا, اس جگہ کو اللہ نے جنت کا ٹکڑا بنا دیا. خود ارشاد فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ یہ جگہ ریاض الجنہ ہے اور یہ جگہ اتنی قیمتی اتنی قیمتی اتنی عظمت والی, یقیناً عظمت والی ہے. تو اللہ رب العزت نے اس جگہ کو ریاض الجنہ بنایا ہے. اور علماء اکرام کا اس بات پر اتفاق ہے, متفق کا فیصلہ ہے. آج جہاں پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما رہے ہیں, آپ کی آرام کی جو جگہ ہے, نیچے سے جو مٹی جو زمین کا ٹکڑا لگا ہوا ہے, یہ زمین کا ٹکڑا اللہ کے عرش سے بھی عظمت میں زیادہ قیمتی ہے. سبحان اللہ. اس بات کی گہرائی میں نہیں جاتا ورنہ بات بڑی لمبی ہو جائے گی. زندگی رہی کسی موقع پر حاضری ہوئی تو انشاءاللہ یہ بات آپ کو سمجھاؤں گا کہ کیسے قیمتی ہے. جٹ دیہاتی آدمی کے دماغ میں آ جاتا ہے نا کتنا اللہ صحیح تو کتنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام, آخر خالق اور مخلوق تو ہے نا, تو اللہ کے عرش سے بھی قیمتی ہو جائے گا. ہاں جی قیمتی ہے. مختصراً کہہ دیتا ہوں کہ اللہ کا عرش بھی اللہ کی مخلوق ہے, اللہ نے اس کو بنایا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ کی مخلوق ہے, اللہ نے بنایا ہے. لیکن اللہ فرماتے ہیں میری تمام کائنات میں نبیوں سمیت آدم عیسیٰ موسیٰ ابراہیم اسماعیل داؤد تمام نبیوں میں بھی تمام مخلوقات میں عرش میں فرش میں سب سے بہترین سب سے افضل مخلوق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قدرت. اور یقیناً بھی جو چیز حضور کے ساتھ لگ گئی وہ ہر چیز سے قیمتی بن گئی. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جہاں آرام فرما وہ جگہ بھی بڑی قیمتی, آپ کا روضہ اطہر بھی بڑا قیمتی, وہ مسجد نبوی بھی بڑی قیمتی, آپ کا گھر مبارک بھی بڑا قیمتی, آپ کا مزار مبارک بھی بڑا قیمتی. یہ تمام قیمتی چیزیں اسی زمین کے اوپر موجود ہیں. اللہ نے اصول تو یہ بنایا اوپر والی چیز قیمتی اور حضرت والی ہوا کرتی ہے, نیچے والی چیز کی کوئی خاص حضرت نہیں ہوا کرتی. یعنی ہمارا گھر ہے ایک کمرہ ہے, اوپر کی چھت چاہے لکڑی کی پتھر اور تاروں کی کیوں نہ ہو, نیچے کا فرش سنگ مرمر ٹائل کا کیوں نہ ہو, لیکن چھت کیونکہ بلند و بالا ہے اس کی عظمت بھی زیادہ ہے. اونچی چیز کے لیے کسی کی عظمت زیادہ ہو ہم کہتے ہیں کہ اس کی شان بڑی اونچی, اس کی شان بڑی بلند و بالا. یعنی بات سمجھ میں آئی, جو چیز اوپر ہو اس کی عظمت زیادہ, جو چیز نیچے ہو اس کی عظمت زیادہ. بتلانا اور سمجھانا یہ چاہتا ہوں زندگی میں دنیا میں ایک موقع یہ بھی آیا, آسمان نے زمین نے آپس میں بحث کی تکرار کی مناظرہ کیا, زمین کہنے لگی میری عظمت زیادہ, آسمان کہتا ہے میری عظمت زیادہ. سبحان اللہ. میں نے کتاب میں پڑھا دن اور رات کا بھی آپس میں مناظرہ ہوا, علامہ صفوری رحمت اللہ علیہ نے بھی لکھی ہے یہ بات. دن کہتا ہے کہ میری عظمت زیادہ, رات کہتا ہے میری عظمت زیادہ, پھر دن نے اپنے دلائل دیے, میرے اندر روزہ رکھا جاتا ہے, میرے اندر ظہر کی نماز ہے, عصر کی نماز ہے, رات نے کہا تیرے اندر روزہ ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یاد رکھ نمازیں میرے اندر بھی ہیں اور رات کو ایک ٹائم میرے اندر وہ ہے. اللہ خود پہلے آسمان پر آ کر آواز لگاتے ہیں کوئی ہے, کوئی ہے جو مجھ سے مانگے میں اس کو دے دوں. یعنی تہجد کا بابرکت وقت بھی اسی میں ہے. اور رات نے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا, یہ جو معراج ہوئی ہے یہ بھی رات کو ہوئی ہے.
بہرحال اس بحث میں نہیں جاتا. آسمان نے کہا میری عظمت زیادہ, زمین کہتی ہے نہیں نہیں میری عظمت زیادہ, شاعر نے انہیں باتوں کو اپنے انداز میں لکھ دیا. آسمان کہنے لگا, آسمان بولا کہ مجھ پر چاند کیسا نور والا ہے, آسمان بولا کہ مجھ پر چاند کیسا نور والا ہے, زمین بولی کہ مجھ پر بھی محمد قبلی والا ہے, آسمان بولا ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے, آسمان بولا ستاروں سے مزین میرا سینہ ہے, زمین بولی کہ مجھ پر بھی تو مکہ اور مدینہ ہے, بولی کہ تجھ سے پہلے مجھ پر قدم لگایا تھا, آسمان بولا کہ مجھ پر لوح و قلم عرش و علا ہوں گے, زمین بولی کہ مجھ پر بھی شہید کربلا ہوں گے, آسمان بولا کہ مجھ سے ابر رحمت پرستا ہے, مجھ سے ابر رحمت برستا ہے, زمین بولی کہ تو بھی تو روزے محمد کو ترستا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ. یاد ہے نا بات میں حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اللہ رب العزت نے اس درمیان کی جگہ کو ریاض الجنہ بنا دیا. میرے تصور میں ایک بات آیا کرتی تھی, اللہ نے اسی جگہ کو ریاض الجنہ کیوں بنایا؟ اللہ بڑا کریم ہے, بڑا مہربان ہے, بڑی قدرت والا, اس کے خزانے بڑے وسیع ہیں. اللہ چاہتے ممبر کے سامنے کی جگہ کو بھی ریاض الجنہ بنا دیتے, ادھر کی جگہ کو بھی ریاض الجنہ بنا دیتے, اس زمانے کی تمام مسجد نبوی کو ریاض الجنہ بنا دیتے. لیکن اللہ فرماتے ہیں, اگر میں ساری جگہ کو, ہر جگہ کو, پوری زمین کو بھی چاہتا ریاض الجنہ بنا دیتا, لیکن لوگوں کو میرے محبوب نبی کی حضرت کیسے سمجھ آتی, لوگوں کو میرے امام الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا کیسے پتہ چلتا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا, میرے محبوب نبی کے پیروں کے تلوے میں اللہ کو اتنے پیارے ہیں, جہاں لگ جائے گل و گلزار بن جایا کرتا ہے. اللہ رب العزت نے یہی بات سمجھائی, گھر سے لے کر ممبر تک درمیان کی جگہ کو ریاض الجنہ اس لیے بنایا, اس جگہ کو میرے محبوب نبی کے پیروں کے تلوے ایک بار نہیں, دو بار نہیں, سو بار نہیں, بلکہ لاکھوں کروڑوں مرتبہ اتنی جگہ لگے میرے محبوب نبی کے تلوے وہاں لاکھوں کروڑوں مرتبہ لگے. اللہ فرماتے ہیں, مجھے اس جگہ پر پیار آیا, میں نے ریاض الجنہ بنا دیا. اللہ کو اپنے محبوب سے اتنا پیار ہے, اس لیے قرآن مجید میں ہے, اللہ نے فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر تم اللہ کے محبوب بندے بننا چاہتے ہو, تم میرے محبوب سے پیار کرو. اللہ فرماتے ہیں, میں تم سے پیار کروں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہم سچی غلامی, سچی فرما برداری, اطاعت کرنے والے بن جائیں, سنتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں. عمل کریں گے بھی حضور کی سنتوں پر. دیکھ لیں اوپر کچھ چھت نہیں ہے, شامیانہ نہیں ہے, ڈائریکٹ اللہ پاک دیکھ رہے ہیں. کریں گے سارے, ہاتھ کھڑا کرو. جزاکم اللہ. بھائی دین اور سنتیں مشکل کوئی نہیں ہوتے ہوں گے, کوئی مولوی ہم نے تو آج تک ایسا دیکھا نہیں. لوگ کہتے ہیں جی مولوی نے دین کو بڑا اوکھا بنا دیتا. کس نے کہا اوکھا ہے؟
وضو کرو. حضور نے فرمایا جب تم وضو کرتے ہو چہرے کے گناہ معاف، بازو کے گناہ معاف، مسا کیا دماغ کے سر کے گناہ معاف، پیر دھوئے پیروں کے گناہ معاف. نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، سلام جب پھیرو گے چھوٹے صغیرہ سارے گناہ معاف. کس نے کہا دین مشکل ہے؟ ایک آدمی بیمار ہو گیا، ڈاکٹر نے کہا پانی کو ہاتھ نہیں لگانا، زخم ہے، کوئی مسئلہ ہے؟ حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، نہ ہاتھ لگاؤ، مریض ہے، جنگل میں ہے، پانی کوئی نہیں، اتنی دور ہے کہ پہنچتے پہنچتے نماز قضا ہو جائے گی. فرمایا پاک مٹی ہاتھ مار، جھاڑ لے اپنے منہ پہ، پھیر دوبارہ ہاتھ مٹی پہ مار، جھاڑ لے اپنے بازوؤں پہ، پھیر لے، تیرا وضو ہو گیا اور اتنا زبردست وضو ہو گیا، اگر تیرا غسل نہیں تھا تو غسل بھی ہو گیا. علماء کرام نے لکھا تیمم کرنے سے ہڈیوں میں اگر کوئی ناپاکی ہو اللہ ہڈیوں کو بھی پاک کر دیتے. کس نے کہا دین مشکل ہے؟ کس نے کہا اللہ کو راضی کرنا مشکل ہے؟ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اللہ تو اتنا مہربان ہے، اتنا مہربان ہے. میں کل بھی ایک جگہ پر واقعہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ اتنا قدردان ہے، اتنا قدردان ہے، کوئی سر سجدے میں رکھنے والا تو ہو، کوئی اپنے آپ کو سر سجدے میں رکھے تو صحیح. ہم جاتے ہیں نا مسجد میں، ایک کچی مسجد ہے، بنی تروٹی صفا، ہم نے جا کر اپنا سر سجدے میں جو رکھا نا، ماتھے پہ تیلے بھی چبے، مٹی بھی لگی، سارا کچھ ہوا، لیکن اللہ فرماتے ہیں اے میرے بندے، یہ تو نے اپنا سر رکھا تو فرش پہ تھا، زمین پہ تھا، یہ رکھا فرش پہ تھا، لیکن یوں سمجھ لے عظمت کے اعتبار سے اللہ کے عرش پہ رکھا تھا. کس نے کہا دین مشکل ہے؟ اللہ رب العزت کرواتے ہیں اور لوگوں، کوئی نیکی تو کرو، کوئی عمل تو کرو، میں تو اتنا بڑا قدر دان ہوں، اگر کوئی انسانیت کی بھلائی کے لیے کوئی نیکی والا کام، اگر کوئی غیر مسلم، کوئی کافر، کوئی ہندو، کوئی سکھ، کوئی یہودی بھی اگر کرے، اللہ فرماتے ہیں میں اس کی اس نیک عمل کو رد نہیں کرتا، اس کو بھی قبول کر لیا کرتا ہوں. کافر، ہندو، سکھ، یہودی، عیسائی، اگر غیر مسلم بھی کوئی نیک عمل، نیک عمل ہندو کیا کرے گا؟ کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیا، ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دی، یتیم کی پرورش کر دی، اور کوئی ایسا کام کر دیا جو انسانیت کی بھلائی کے لیے ہے، اللہ فرماتے ہیں میں ہندو، سکھ، کراڑ کے اس عمل کو بھی قبول کر کے بدلے میں دنیا میں کوئی پیسہ، کوئی عزت، کوئی دکان، کوئی کاروبار، کوئی مکان، کوئی کوٹھی، کوئی بنگلہ دے دیتا ہوں. کافر کو آخرت میں کچھ نہیں ملے گا، لیکن اللہ فرماتے ہیں اے میرے بندے، اے مسلمان، لا الہ الا اللہ پڑھنے والے، اگر تو اللہ کی رضا کے لیے کوئی نیکی کرے گا، بدلہ تجھے دنیا میں بھی دوں گا، آخرت میں بھی دوں گا. ہندوستان میں کتابوں میں واقعہ پڑھا، ہندوستان میں ایک مسجد، مسجد کے سامنے ایک ہندو کراڑ کی، کریانے کی، پرچون کی دکان تھی. پرانے زمانے کی بات ہے، مسجدوں میں بھی اور باہر گھروں میں بھی روشنی، بجلی نہیں ہوتی تھی، بلب بھی نہیں ہوتے تھے، روشنی کے لیے گھروں میں بھی، مسجدوں میں بھی دیوے، دیے، تیل والے وہ جلا کرتے تھے. ہم نے بھی دیکھے، آپ نے بھی دیکھے ہوں گے، ہمارے وہاں قریب ایک مسجد تھی پرانی، اس میں وہ دیا لگا ہوا تھا، اتنا بڑا لوہے کا، نیچے لوہے کی سلاخ دیوار کے ساتھ لگایا ہوا تھا، یوں باہر کی طرف وہ دیا تھا، جس کا دل کرتا اللہ کی رضا کے لیے تیل ڈال دیتا، بتی وٹ بنی ہوئی اس میں رکھی ہوئی تھی، نیچے ماچس ہوتی تھی، شام کو جو پہلے آیا ماچس جلائی، دیا جلا دیا تاکہ جو بھی آئے اس کو روشنی مل جائے. وہ جو ہندو تھا نا، کریانے والا ہندو کراڑ، ہر جمعرات کو مسجد کے دیے میں اتنا سارا تیل ڈال دیتا تھا. کیوں؟ اس نے نماز پڑھنی ہے، ہندو نماز کہاں پڑھتا ہے؟ صرف اس لیے کہ اللہ کے بندے،
اپنے اللہ کی عبادت کرنے اللہ کے گھر میں آئیں شام کو تو ان کی یہ ضرورت موجود ہو روشنی کا انتظام ہو. اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں کے لیے انسانیت کی بھلائی کے لیے وہ یہ کام کیا کرتا تھا. ایک عرصہ وہ یہ کام کرتا رہا, مسجد کے دیے میں تیل ڈالا کرتا تھا. اللہ کی شان ہے ایک دن وہی ہندو وہی کلاڑ اس مسجد کے امام کے پاس آ گیا, بڑا کر کے کہنے لگا او اللہ کے نیک بندے او امام صاحب او قاری صاحب جلدی کرو مجھے کلمہ پڑھاؤ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. امام صاحب نے کہہ دیا اور ہندو کیا ہوا تجھے, کیا مسلمانوں نے پریشان کیا, کیا تجھے مسلمانوں نے مارا ہے, کیا یہ تجھے پریشان کرتے ہیں, کیا بات ہے تو کلمہ پڑھنے پر کیوں مجبور ہوا. وہ کہنے لگا ایسی بات کوئی نہیں بلکہ بات یہ ہے تین راتیں ہو گئی خواب آتا ہے, خواب میں ایک بابا جی آتے ہیں مجھے کہتے ہیں اس وقت سچا دین اسلام ہے جلدی کر کلمہ پڑھ مسلمان ہو جا تیری موت آنے والی ہے. امام صاحب نے سمجھایا بھی بعد میں پچھتاتا نہ پھرنا, یا چلا جا مشورہ کر لے سوچ لے اگلے جمعے کو آ کے کلمہ پڑھ لینا. وہ کہنے لگا مولوی صاحب جلدی کرو پتہ نہیں اگلا جمعہ نصیب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, جلدی کرو کلمہ پڑھاؤ. کلمہ پڑھا مسلمان ہو گیا. اللہ کی شان پھر اگلا جمعہ نصیب نہیں ہوا کلمے والی موت. اللہ رب العزت نے اس ہندو کی قرار کی اس چھوٹی سی نیکی کو جو دیے میں تیل ڈالا کرتا تھا مسجد میں روشنی کا انتظام کیا کرتا تھا اس کو ایسا قبول کیا, ایسا قبول کیا ایمان کی دولت سے مالا مال فرما دیا, اسلام کی دولت سے مالا مال فرما دیا. اور لوگوں الحمدللہ میں اور آپ تو پیدائشی طور پہ ماں کے گود میں ہمیں کلمہ مل گیا مسلمان ہے. اللہ کا شکر ادا کرو ایک دن یہ دنیا چھوڑ کر ہم نے چلے جانا ہے, ایک دن ہمیں موت آ جائے گی اور موت کس لیے آ جائے گی. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقت الموت, میں نے جس کو زندگی دے دی جس کے اندر سانسیں چل رہی ہے جو زندہ ہے اس کو موت ضرور آئے گی, وہ پرندہ ہو چرندہ ہو جانور ہو فرشتہ ہو جنات ہو درندہ ہو پانی میں تیرنے والی مچھلیاں کیوں نہ ہو, یہ چلنے پھرنے والے انسان کیوں نہ ہو, جس کو زندگی مل گئی اس کو ایک دن موت ضرور آئے گی. پہلے پہلے بھی عرض کیا ٹائم تو ہے کوئی نہیں, بڑی بڑی باتیں. جی کبھی کبھار یہ سوچ لیا کرو کہ ہم نے مر جانا ہے, یقین اس بات پہ ہمارے گھر والے قبر میں رکھائیں گے پھر کیا بنے گی, پھر کہاں جائیں گے, یا سفر ختم ہو گیا بس اس کے آگے کچھ نہیں ہے. نہیں نہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا انما القبر روضۃ من ریاض الجنۃ او حفرۃ من حفر النار. لوگوں یہ قبرستان میں قبریں ان کو مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو, یہ مٹی کا ڈھیر نہیں ہے, اگر نیک عمل کر کے گیا تو جنت کے باغوں میں سے اس کی قبر ایک باغ ہے, ورنہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھ. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نے آپ کے مزاج کی آپ کے ماحول کی بات میرے ذہن میں ڈالی, سنو آخری بات. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی اللہ یہ اتنے سونے سونے بندے بناتے ہو ان کو مار کیوں دیتے ہو, موت کیوں آ جاتی ہے, خدا کی قسم ایسے ایسے بندے اللہ نے باز بنائے جن کے چہروں کو دیکھو تو خدا یاد آتا, جن کی شکلوں کو دیکھو اللہ یاد آتا. ایسے ایسے لوگ آئے جن کے چہروں کو اگر بے نمازی نے دیکھا نمازی بن گئے, ہم جانتے ہیں ایسے لوگوں کو, کافر نے دیکھا تو اسلام پر آ گیا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کر دیا پروردگار عالم یہ اتنے حسین چہرے بناتے ہو
کیوں نہیں سونی سونی صورتیں بناتے ہو, شکلیں بناتے ہو, پھر ان کو مار کیوں دیتے ہو؟ اللہ رب العزت نے فرمایا, اے میرے کلیم, اے میرے موسیٰ, اے میرے نبی, تجھے اس سوال کا جواب بعد میں مل جائے گا, جا چلا جا. آج کل جڑی فصل جڑی رڑ بیجن دا جڑا موسم ہے ون کے وہ فصل کاشت کر دے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سامان اٹھایا, درختی اٹھائی, پھل اٹھائے, کسی اٹھائی, اولاد اٹھائے, کاشت کرنے کے لیے چل دیے. علماء کرام نے لکھا اس وقت گندم کاشت کرنے کا موسم تھا, گندم کاشت کرنے کا زمانہ تھا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جا کر گندم کاشت کر دی. ایک عرصہ تک پانی لگاتے رہے, گوٹی چوکی کرتے رہے, حفاظت کرتے رہے, اپنی فصل کو سنبھالتے رہے. جب وہ فصل پک بڑھ کر جوان ہو گئی, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے درختی اٹھائی, دادری اٹھائی, اس کو کاٹنے کے لیے چل دیے. اللہ نے فرمایا, اے میرے کلیم کدھر چلے؟ عرض کی, اللہ آپ کے حکم پہ وہ گندم کاشت کی تھی, فصل کاشت کی تھی, وہ فصل پل بڑھ کر پک کر جوان ہو گئی. پھر عرض کی, اللہ جب فصل تیار ہو جائے تو اس کو کاٹ لینا چاہیے, کاٹ لینا چاہیے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اچھا کاٹو گے تو کیا کرو گے؟ عرض کی, اللہ جانتے تو آپ سب کچھ ہیں, لیکن سوال کا جواب دیتا ہوں. اس فصل میں دو چیزیں ہیں, ایک قیمتی گندم دانا اناج قیمتی ہے, صاف کروں گا, سنبھال کر لے آؤں گا, گھر میں سنبھال کر رکھوں گا, حفاظت بھی کروں گا, اور دوسری اس میں نکمی چیز ہے, گھاس ہے, پھوس ہے, توڑی ہے, یہ میرے کسی کام کی نہیں, میرے کسی کام آ گئی تو آ گئی, استعمال کر لوں گا, ورنہ وہی کھیت میں ہی تیلی لگا کر چلا کر خاک کر دوں گا. اللہ رب العزت نے فرمایا, اے میرے کلیم ہے موسیٰ, آ جا. آج سے 5 مہینے پہلے تو نے ایک سوال کیا تھا, اتنے پیارے بندے بناتے ہو, اتنی سونی صورتیں بناتے ہو, پھر ان کو مار کیوں دیتے ہو؟ عرض کی, اللہ بالکل میں نے سوال کیا تھا. اللہ رب العزت نے فرمایا, اے میرے کلیم, کس طرح یہ گندم تیری کھیتی ہے, یہ بندے میں اللہ کی کھیتی ہے. بندے اللہ کی کھیتی ہے. اللہ نے فرمایا, کلیم, جس طرح تمہاری کھیتی تیار ہو جائے تو تم کاٹ لیتے ہو, اس طرح میری بھی جب کھیتی تیار ہو جائے میں بھی کاٹ لیتا ہوں. جس طرح ہماری فصلیں ہیں نا, ہماری فصلیں, کوئی فصل مہینے میں بھی تیار ہو جاتی ہے سبزیوں کی, کوئی 2 مہینے میں, کوئی 4 مہینے میں, کوئی 4 سال میں باغ تیار ہوتا ہے, اسی طرح اللہ فرماتے ہیں کسی کی فصل اگر بچہ ہے ننا منا اس کی تیار ہوگی کاٹ لیتا ہوں, کسی کی فصل جوانی میں تیار ہوئی کاٹ لیتا ہوں, کوئی بڑھاپے میں تیار ہوا اس وقت کاٹ. اللہ رب العزت نے فرمایا, اے میرے کلیم, جس طرح سے تیری فصل میں 2 چیزیں, ایک قیمتی ایک نکمی, میری فصل میں بھی 2 طرح کے بندے ہوتے ہیں, اچھے بندے, نکمے بندے, بہترین بندے, گندے بندے. جو اچھے بندے ہوتے ہیں مجھے راضی کرنے والے ہوتے ہیں, میری رضا کے لیے نیکیے کرنے والے ہوتے ہیں, سجدے کرنے والے ہوتے ہیں, لا الہ الا اللہ کی صدائیں بلند کرنے والے ہوتے ہیں, قرآن کی تلاوت کرنے والے ہوتے ہیں, میرے محبوب نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں, جو میرے قیمتی بندے ہوتے ہیں, میں ان کی جب فصل کاٹتا ہوں ان کو سنبھال کر رکھتا ہوں, جنت میں لے جاتا ہوں. اور جو میرے نکمے بندے, میرے گندے بندے, جنہوں نے زندگی میں میری ایک نہ مانی, تمام زندگی گناہوں میں گزار دی, تمام زندگی بدعمالیوں میں گزار دی, زبان سے جھوٹ بولا, زبان سے دھوکا اور فرار دیا, تمام زندگی جنہوں نے گناہوں میں گزار دی, میں اللہ کی رضا کے لیے ایک کام بھی زندگی میں نہیں کیا, وہ میرے گندے بندے ہوتے ہیں, وہ میرے نکمے بندے ہوتے ہیں. جب ان کی فصل کاٹتا ہوں, کسی پر مجھے رحم آ جائے, ترس آ جائے تو اور بات ہے, ورنہ ان کو جہنم کی آگ میں ڈال کر جلا کر خاک کر دیتا ہوں. اس لیے لوگوں فکر کرو, موت آنی ہے, ایک دن یہ دنیا چھوڑ کر
پر چلے جائیں گے، ایک دن ہم نے بھی مر جانا، قبر آئے گی، حشر آئے گا، ہمیں یا جنت ملے گی یا جہنم ملے گی، جس طرح ہم لوگ زندگی گزار رہے ہیں، گناہوں والی، بدعمالیوں والی، جھوٹ دھوکے اور فراڈ والی، دن میں بھی گناہ ہے، رات میں بھی گناہ ہے، دن میں بھی بدعمالی ہے، رات کو بھی بدعمالی ہے، کسی حال میں اگر موت آ گئی، ذرا خود تصور میں لاؤ، کہاں جائیں گے، کدھر جائیں گے، جہنم کی آگ کا ایندھن بن جائیں گے، اور لوگوں اس لیے اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤ، اپنی اولاد کو بھی بچاؤ، اپنے بیوی بچوں کو بھی بچاؤ، اپنے آپ کو نیکی کے راستوں پر ڈالو، اپنے آپ کو نیک لوگوں کے ہاتھوں میں ہاتھ دو، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو، انشاءاللہ انشاءاللہ معلوم نہیں میرا اللہ کون سی نیکی کو قبول کر لے، دنیا بھی اچھی بن جائے، آخرت بھی اچھی بن جائے۔ اس لیے پتہ کوئی نہیں موت کب آ جائے، جوان صحت مند پہلوان دنیا چھوڑ کے جا رہے، اس انتظار میں نہ رہنا، بوڑھے ہوں گے، بیمار ہوں گے، نشتر میں داخل ہوں گے، نشتر کا ڈاکٹر کہے گا جی جواب ہے، اب اللہ اللہ کرو، پھر ہم اللہ اللہ کریں گے، پھر موت آئے گی، نہیں نہیں، جوان جا رہے ہیں، پہلوان جا رہے ہیں۔ ابھی کل ہی ایک ساتھی نے بتلایا، نوجوان شادی ہوئی، ظاہر ہے وہ دلہن بھی نوجوان تھی، سال ہوا شادی کو، بچے کی پیدائش کا وقت ہوا، بچہ بھی فوت ہو گیا، ماں بھی فوت ہو گیا، نوجوان جوانی میں جا رہے ہیں۔ اس لیے جوانی پر غرور نہ کر، صحت پر، مال و دولت پر غرور نہ کر، اللہ سے ڈر، اللہ کے خوف والی، ڈر والی، تقوی والی، پرہیزگاری والی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت والی زندگی گزارو۔ جو کچھ کہا سنا، اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ آپ تمام حضرات کو صحت، تندرستی اور اسلام والی زندگی عطا فرمائے۔ ایسے ہی دو منٹ کے لیے دو تین اشعار، قاری احمد الرحمان صاحب، یہ بہت بڑے نعت خوان ہیں، کیونکہ کسی نے تعارف نہیں کرایا تو آپ کو پتا بھی کوئی نہیں، ملک پاکستان میں ہر جگہ اشتہارات ہوتے ہیں، ہر جگہ بڑے بڑے پروگراموں میں جاتے ہیں، اسلام آباد، لاہور، پنڈی وغیرہ، پشاور، تو یہ تو ہماری محبت میں ہمارے ساتھ یہاں آپ کے پاس آ گئے ہیں، تو محبت سے سنیں انشاءاللہ ایسی دو اشعار۔ لکھتا ہے شاید تو کریں گے آقا سے عقیدت کر